48 से पढ़ेंगे, परवाह नहीं है। सूरतुल अनकबूत, सूरतुल अनकबूत 29वीं सूरत 21वां पारा 48वीं आयत। मेरे साथ आप भी पढ़ते जाए, ठीक? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुसलमानों का उमूमी अकीदा है कि नबी वसल्लम अनपढ़ और वो न लिख सकते थे न पढ़ सकते, और इस चीज़ को वो पैगंबर के लिए एक फजीलत समझते, और इसी पर उनको मुसलमानों को रश्क है कि देखो हमारा पैगंबर अनपढ़ था, हमारा पैगंबर कुछ न लिख सकता था न पढ़ सकता था, मगर एक ऐसा कलाम उसने भेज दिया। बाकी ये तो एक बहुत बड़ी बात है कि एक अनपढ़ आदमी इस तरह का किताब पेश करे, न उसने लिखा है न उसने पढ़ा है, और सबको मालूम है कि इसको लिखाई भी नहीं आता है, पढ़ाई भी नहीं आता है, और इतना बड़ा कलाम पेश कर है ना, अजीब बात। तो अब सबसे बड़ा सवाल है कि यार ये कुरान पैगंबर का है कि तुम क्रेडिट पैगंबर को दो? ये तो खुदा का कलाम है। ये तो वाकई बड़ी बात है कि नबी अलैहिस्सलाम को कुछ आता नहीं था, न लिखत न पढ़ा, एक दिन उसने ऐसा कलाम पेश किया, तो क्या फिर ये कुरान पैगंबर का है? ये तो पैगंबर का तो है नहीं। यानी हम लोग इतने सादा लोग हैं, यानी हम लोग नबी अलैहिस्सलाम की फजीलत ये साबित करना चाह रहे हैं कि देखो हमारा नबी न लिखाई जाता, बार बार इसको दोहराता हूं, न उसको पढ़ाई आता, लेकिन उसने ऐसी किताब पेश की। यानी एक बिल्कुल अनपढ़ आदमी जिसको उर्दू ग्रामर नहीं आता, उर्दू ग्रामर पर उसका गिरफ्त नहीं है, उर्दू अदब पर उसका गिरफ्त नहीं है, उर्दू फनून को नहीं जानता, वो अल्लामा इकबाल से भी ऊपर का शेर पेश करे, गालिब को भी मार दे, ये फैज़ अहमद वगैरह तो कुछ भी नहीं हो ना, तो वाकई एक मोजज़ा है। ये तो एक मोजज़ा है। ऐसा मुमकिन है? यानी इंसान मोजज़ात पेश कर सकता? नहीं कर सकते, या कर सकते? तो हम यही कहते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम लिखत पढ़त वाले थे या नहीं थे? ये कुरान ये उसका लिखा हुआ नहीं है, ना उसने खुद ज़हन में इस कुरान को बनाया या बनाया उसने। कुरान का पैगंबर के साथ, पैगंबर तो उसको खाली वो करता है, क्या उसको पेश करता है, उसको तिलावत उसका करता है। अब असल बात ये, अरब, यकीनन अरब लोग, मैं बार बार कहता हूँ कि अरब लोग इतने लिखे पढ़े नहीं, जितना ईरान, जितना हिंदुस्तान था, जितना यूनान था, जितना मिस्र। उस ज़माने में जो महज़्ज़ब माशरे, मुतमद्दन माशरे जो, उधर लिखाई भी ज़्यादा थी, पढ़ाई भी ज़्यादा थी, इसमें कोई शक नहीं। यानी अगर आप शाम की तरफ जाए तो लिखाई पढ़ाई बहुत ज़्यादा थी, क्योंकि आगे रूम की एक बहुत बड़ी, हज़ारों साल से एक मुतमद्दन, एक महज़्ज़ब माशरा है। इधर यमन की तरफ आए, बड़े बड़े डेम इन्होंने बनाए। आप हिंदुस्तान की तरफ जाए तो बहुत बड़ी तहजीब, ईरान में आए बहुत बड़ी तहजीब, इराक में उसका हिस्सा है। अरब वो वाकई ऐसा नहीं, उसमें बड़ी बड़ी चरागाहें थी और ऊँटों का उनका वो था। हाँ, हल बता ये था कि मक्के के लोग कुछ जानते थे, इसलिए मक्के वाले जानते थे कि यमन में भी जाकर तिजारत करते थे, शुमाल में भी जाते थे, जितना भी जानते थे। हम ये नहीं कहते कि वो न्यूटन आइंस्टाइन जितने थे या वो गालिब वगैरह शेक्सपियर का मुकाबला करते थे, जितना वो जानते थे उनमें हमारा पैगंबर भी जानता था। जितना वो लोग जानते थे या कम या बेश, नबी अलैहिस्सलाम भी उन्हीं में से एक था, इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी ताजर थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिजारत किया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी काफिले को मैनेज किया था। बल्कि एक बहुत बड़ा काफिला जिसमें बीबी खदीजा उसका जो बहुत बड़ा काफिला था, उसको किसी ने मैनेज किया, नबी अलैहिस्सलाम। तो ताजर अगर उसको लिखत पढ़त नहीं आएगा, वो इतना हिसाब किताब कैसा रखेगा? हल बता, जितना वो जानते इतना हमारा नबी भी जानता। हम ये नहीं कहते कि वो बिल्कुल सब के सब आला पाए के तालीम याफ्ता है, और हम ये भी कहेंगे कि वो अंगूठा चाट।
جتنا صدیق اکبر جانتا تھا، حضرت عمر فاروق جانتا تھا، حضرت عثمان جانتا تھا نا، تو یہ بھی اتنا ہی ہے. بڑے بڑے مکتبے نہیں تھے، سب کو معلوم ہے مکے میں بڑے بڑے مکتبے نہیں. یہ بھی ہم کو معلوم ہے کہ مکے میں مخصوص لوگ، ایسا نہیں تھا کہ جا کر انڈیا میں پڑھ رہے یا وہ جا کر روم میں پڑھ رہے، یونان میں پڑھ رہے، ایسا بھی نہیں. یہ تو سب جانے. تو نبی علیہ السلام کا بھی علم ایسا ہی ہے. البتہ ایک چیز تھی، جب نبی علیہ السلام نے قرآن کو پیش کیا جو اللہ کا کلام، تو پورا عرب حیران ہو گیا. پورا عرب حیران ہو گیا کہ یار یہ کیا ہے. تو انہوں نے کیا کیا، نبی علیہ السلام پر نعوذ باللہ بلیم لگانا شروع کیا کہ نبی علیہ السلام اس سے پہلے چوری چھپے تورات کو بھی پڑھتا تھا، بائبل کو، اور بھی الہامی کتابوں کے ساتھ یہ لکھ، اور بڑے بڑے پادریوں کے ساتھ اس کا تعلق تھا، بڑے بڑے راہب کے ساتھ اس کا تعلق تھا. آپ لوگوں نے بھی اعتراضات دیکھیں گے. اور نعوذ باللہ انہی کتابوں سے اس قرآن کو نقل کی. جو الہامی کتابیں تھیں تورات کی شکل میں، زبور کی شکل میں، انجیل کی شکل میں، اور کتابیں، نعوذ باللہ نبی علیہ السلام چوری چھپے جا کر وہ انہی پادریوں سے، انہی راہبین سے قرآن کو نقل کرتا. تو یہ ایک بات ہے. اس آیات میں اسی کی تردید، اس کی تردید ہے کہ خدا کے بندو وما كنت تتلو من قبل من کتاب، جا کر پورا ریسرچ کرو کہ قرآن سے پہلے پیغمبر نے کون سا الہامی کتاب پڑھا ہے، کون سی کتاب اس نے تلاوت کی. کبھی اس نے ایک کتاب تلاوت کی؟ وما كنت تتلو، بالکل آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی الہامی کتاب تلاوت نہیں کی. اگر وہ کرتے پھر ہم کہہ سکتے تھے کہ یہ واقعی قرآن کو پیش کرنے میں اس کا نزول اپنا ہے. وَلَا تَخُطُّ بِيَمِينِكَ، نہ اس نے کوئی مذہبی کتاب لکھی قرآن سے پہلے، نہ کسی مذہبی لیڈر کے ساتھ وہ ٹچ تھا، لنک تھا، نہ وہ ایک مذہبی کتاب کو پڑھتا تھا نہ لکھتا تھا قرآن سے پہلے. بالکل یہ ثابت. اگر نعوذ باللہ وہ ایک پادری کا شاگرد ہوتا، ایک بہت بڑے راہب کا شاگرد ہوتا، پھر تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یار انہی کی نقالی میں نبی علیہ السلام نے قرآن کو پیش کی. مگر ایسی کوئی بات نہیں. نبی علیہ السلام بالکل گئے، مکے سے گئے، ایک بار نہیں 2 بار. اگر کچھ زیادہ بھی آپ بولے تو بولے، وہ تجارت کے غرض سے گئے. ایسا نہیں تھا کہ وہ شام میں جا کر عیسائی راہبوں سے تعلیم لیتا تھا، دینی تعلیم. نبی علیہ السلام اگر مکے میں بھی رہتا تو ایک مذہبی عالم کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں کہ وہ جا کر ادھر سے پڑھتا تھا اور ادھر سے لکھتا تھا پھر بولا یہ قرآن اللہ کا کلام. ایسی کوئی بات نہیں تاریخ. تو معلوم ہو کہ قرآن جو ہے یہ ٹوٹلی خدا کا کلام. اس میں نبی علیہ السلام کا اپنا، کیونکہ اس نے کوئی تلاوت نہیں کی، نہ اس نے کوئی کتاب وہ کی. یہ کیسا ممکن ہے کہ قرآن پھر یہ اس کا لکھا؟ اگر ایسا ہوتا تو پھر جھٹلانے والے ضرور شک کرتے تھے. اذن لارتاب المبطلون، پھر یہ جھٹلانے والے بولتے تھے کہ یار نبی علیہ السلام کو ہم نے دیکھا وہ یمن میں جا کر ایک عیسائی پادری سے سبق لیتا، وہ شام میں جا کر ایک راہب سے سبق لیتا، یا اس نے اس سے پہلے بھی بہت ساری کتابیں لکھی تھی. تو نبی علیہ السلام اس حوالے کا آدمی نہیں تھا. وہ بس ایک سمپل تاجر تھا، جتنا تاجر کو علم تھا اتنا ہی نبی علیہ السلام کو. اب کیا ایک تاجر کا علم اس کو علامہ اقبال بنا سکتا ہے؟ ہم لوگ بھی تو اردو میں جنگ اخبار پڑھتے، مشرق اخبار پڑھتے اور اخباریں پڑھتے، تو کیا ہم جو ہے نا غالب کا مقابلہ کر سکتے؟ ہاں اگر غالب کے ہم شاگرد ہوتے تو کچھ نہ یار ایک دیہاتی آدمی بالکل اس کو کچھ تو ضرور آتا ہوگا. اگر وہ فیض آباد فیض کو مات دے گے، وہ علامہ اقبال کو مات دے گے، وہ غالب کو، پھر ہم کہیں گے یار یہ تو معجزہ ہے. یار اس آدمی کو دیکھو، گاؤں کا آدمی ہے، نہ اس کو وہ اردو کا گرامر آتا ہے، نہ عربی کا، نہ کسی کوئی کتاب وہ ہے، نہ دیکھیں کیسے اشعار پڑھتے. پھر تم کہتے تھے کہ یار یہ ایک جینیس ہے. بالکل ایسا ہی جس طرح مکے والے عام لوگ. اور عجیب ہے کہ نبی علیہ السلام بڑا شاعر بھی نہیں تھا. جو عرب کے نامور شاعر، جو عرب کے نامور ادیب، جو عرب کے نامور اہل فن تھے، آپ بول سکتے کہ پیغمبر میں سے ایک تھا. یعنی 7 جو بڑے شاعر تھے
مکے ان میں سے نوز باللہ پیغمبر تھے؟ نہیں. جو مجلسوں میں بڑے بڑے بازاروں میں وہ آ کر اپنا ادب فن کا اظہار کرتے تھے، کیا پیغمبر اس میں تھا؟ اگر لبید بن ربی ایسا کرتا تو ایک بات تھی، اب وہ بہت بڑا شاعر گزرا ہے نا، اس نے ایسا کیا. تو نبی علیہ السلام نہ بہت بڑا شاعر تھے، نہ بہت بڑے ادیب تھے، نہ کوئی بڑا اہل فن، نہ ایک مذہبی لیڈر، نہ کسی مذہبی لیڈر کے ساتھ اس کا تعلق تھا، نہ اس نے کوئی مذہبی کتاب پڑھا تھا، نہ لکھا تھا، نہ کچھ. پھر اس طرح کا کلام اس نے پیش کیا، تو ایسا ایک آدمی کر سکتا؟ تو معلوم ہو کہ یہ قرآن یہ ٹوٹلی خدا کا کلام ہے. اس میں نبی علیہ السلام کا ایک زیر و زبر کا حصہ نہیں، یعنی یہ بھی اس کا حصہ نہیں کہ الحمد اللہ نے اس کو بولا الحمد پڑھو اور وہ بولے کہ میں الحمد پڑھوں، اتنا بھی اس کا بول نہیں. یہ ٹوٹلی خدا کا کلام.